सूरत बुरूज आयत नंबर 10। इन्नल्लज़ीना फ़तनुल मुअमिनीन वल मुअमिनात, बेशक वो लोग जिन्होंने फितने में मुब्तला किया मोमिन मर्दों को और मोमिन औरतों को। सुम्मा लम यतूबू, फिर वो उन्होंने तौबा भी नहीं की। फ़लहुम अज़ाबुन जहन्नम, तो उनके लिए जहन्नम का अज़ाब है। वलहुम अज़ाबुल हरीक़, और उनके लिए है जलने की सज़ा, आग का जलने का अज़ाब। और किन के लिए? जिन्होंने तौबा ना की मोमिनों को तकलीफ़ देने के बाद। तो यहाँ पर इस आयत से भी अल्लाह ताला की बहुत ही गफ़ूरुर रहीम होने और उसकी शान नज़र आती है कि किस कदर अल्लाह ताला जुदो करम सखावत वाला है कि जिन लोगों ने उनके दोस्तों को, अल्लाह के दोस्तों को जला दिया, कत्ल कर दिया, उनको भी अल्लाह ताला मग़फ़रत और तौबा की तरफ दावत दे रहा है कि अगर इन्होंने तौबा और मग़फ़रत नहीं की तो इनके लिए जहन्नुम का जलने का अज़ाब है। लेकिन इनके लिए भी अभी मग़फ़रत का दरवाज़ा खुला है, तौबा का दरवाज़ा खुला है। दुनिया में तौबा करके अपने बड़े से बड़े गुनाह पर इंसान नादिम और शर्मिंदा होकर अपनी इस्लाह कर सकता है। तो कोई कितना ही बड़ा गुनाहगार क्यों ना हो, उसकी तौबा मुमकिन है। अगली आयत में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सॉलिहात, बेशक वो लोग जो ईमान लाए और जिन्होंने सौले अमाल किए। लहुम जन्नातुन तजरी मिन तहतिहल अनहार, तो उनके लिए जन्नत के बागात हैं जिनके नीचे नहरें बह रही होंगी। ज़ालिकल फ़ौज़ुल कबीर, यही है कामयाबी बहुत बड़ी। सबसे बड़ी कामयाबी क्या है? अल्लाह ताला की तरफ से जन्नत। क्योंकि बज़ाहिर दुनिया में अगर इंसान ने सब कुछ भी खो दिया है तो दुनिया की हकीकत एक्चुअल में तो मच्छर के पर बराबर भी नहीं। तो जो गया है उसकी तो कोई वैल्यू ही नहीं, और जो गया है उससे इस कदर बेहतर चीज़ मिल जाए सिर्फ सब्र के बिना पर, तो यही असल कामयाबी है। तो असल कामयाबी लेकिन हासिल किसको होगी? ईमान प्लस अमले सौले के साथ। जब बंदा दुनिया से रुखसत होता है तो अल्लाह ताला की तरफ से बेहतरीन कामयाबी नसीब होती है। आयत नंबर 12, इन्ना बत्श रब्बिक लशदीद, बेशक पकड़ तेरे रब की बहुत ही सख्त है। नहीं, बज़ाहिर दुनिया में कुछ नहीं बिगड़ रहा, जो जुल्म कर रहे हैंगे ये तो रब का तहम्मुल है, लेकिन जब उसकी पकड़ आती है तो कोई बचाने वाला नहीं होता। इन्नहु हुवा युब्दी व युईद, बेशक वही तो है जो पहली बार पैदा करता है और वही है जो दोबारा पैदा करेगा। यानी बंदा क्या समझ रहा है, उसको पहली बार भी अल्लाह ने पैदा किया है तो मरने के बाद भी दोबारा अल्लाह ही की तरफ लौटाया जाएगा। अल्लाह ही दोबारा खड़ा करेगा और उससे पूरा हिसाब लेगा उसके अमाल का। आयत 14, वहुवल गफूरुल वदूद, और वही है जो बहुत बख्शने वाला, बहुत मोहब्बत करने वाला है। और वो जो होती है ना, वो ऐसी खालिस मोहब्बत होती है जिसके पीछे कोई वजह ना हो। यानी जैसे एक माँ होती है कि अपने बच्चा, उसने उसको कुछ भी नहीं दिया होता उस वक्त, लेकिन उससे मोहब्बत होती है खालिस। तो रब अपने हर बंदे से बहुत मोहब्बत करता है और चाहता है कि वो तौबा करके उसकी तरफ वापस आ जाए, उसको मौके देता है। तो जहाँ पिछली आयत में आ रहा है कि इन्ना बत्श रब्बिक लशदीद, की उसकी पकड़ बहुत सख्त है, तो यहाँ अल्लाह ताला तौबा करने वालों से फरमा रहा है कि अल्लाह ताला बहुत मोहब्बत करने वाला है, तुम पलट कर तो आओ उसकी तरफ। और यहाँ पर ख़ास तौर पे गफ़ूर को वदूद के साथ मिलाया गया है कि वो मग़फ़रत करने वाला और मोहब्बत करने वाला, यानी जो लोग तौबा करके उसकी तरफ रुजू करेंगे उनके गुनाह माफ़ कर देता है, उनसे मोहब्बत करता है। अल्लाह ताला को अपने गुनाहगार बंदे जब तौबा करके उसकी तरफ आते हैं उनसे बेहद मोहब्बत होती है कि उन पर बेहद मेहरबान होता है। अगली आयत, ज़ुल अर्शिल मजीद, और मालिक अर्श का जो बहुत बड़ी अज़मत शान वाला है। अर्श जो है वो तमाम मखलूक़ात की छत है, और आज़मुल मखलूक़ात यानी तमाम मखलूक़ात में सबसे बड़ी आज़म मखलूक जो है वो अल्लाह ताला का अर्श है। और जो फ़रिश्ता अर्श उठाए, इसके कंधे से लेके कान तक का फ़ासला आपको पता कितना है? 700 साल की मुसाफत के बराबर आता है। हालांकि एक आसमान से दूसरे आसमान का फ़ासला जो है ना वो 500 साल की मुसाफत है। तो वो जो फ़रिश्ते के कंधे और कान का लूप का जो एयर लूप का जो फ़ासला है वो उससे भी ज़्यादा है जो एक आसमान से दूसरे आसमान का है। तो अल्लाह ताला का अर्श कितना ह्यूज होगा। तो यहाँ अल्लाह ताला अपनी अज़मत का इजहार कर रहे हैं कि वो इतने बड़े अर्श का मालिक क्या इन छोटे छोटे बंदों को जो जुल्म कर रहे हैं इनको नहीं पकड़ सकता। फ़अालुल लिमा युरीद, कर गुज़रने वाला है उस काम का जिसका वो इरादा करता है। यानी वो हर वो काम कर जो कोई नहीं कर सकता, ज़बरदस्त काम करने वाला, जो चाहे कर सकता है, जब चाहे जिसको चाहे पकड़ सकता है।
مجرموں کو جیسے ہوش میں دلایا جا رہا ہے کہ اللہ کے لیے کچھ پکڑنا مشکل نہیں تمہیں۔ اب آگے کچھ مجرم قوموں کا بھی ذکر کیا گیا اسی لحاظ سے۔ هل اتاک حدیث الجنود، بھلا پہنچی تم کو خبر لشکروں کی؟ جنود جو ہے جند کی جمع، جند کہتے ہیں لشکر کو، اور لشکروں کی خبر یعنی مختلف دور کے لشکروں کی۔ فرعون و سمود، فرعون اور سمود کے لشکروں کی۔ خاص طور پر ایسا لگ رہا ہے کہ اہل مکہ کو بتایا جا رہا ہے کہ فرعون اور سمود کے لشکر جو تھے تم سے کئی زیادہ طاقتور تھے، دنیاوی طاقت کی وجہ سے، اور سرکش بھی زیادہ ہو گئے تھے۔ بل الذین کفروا فی تکذیب، لیکن یہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ہے لگے ہوئے ہیں جھٹلانے میں، تو ان کا جھٹلانا ان کو فائدہ نہیں دے گا بلکہ ان کو اپنے جھٹلانے کی سزا بھگتنی ہوگی۔ واللہ من ورائہم محیط، حالانکہ اللہ ان کو ہر طرف سے گھیرے ہوئے ہے۔ یہاں ان آیتوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی تسلی دی جا رہی ہے کہ جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کی قوم ستا رہی ہے، تو اس سے پچھلے لشکروں نے بھی جس طرح حرکتیں کی اپنے انبیاء کے ساتھ، تو ان کا انجام کیا ہوا، کیونکہ فرعون نے بھی کس طریقے سے تکبر کیا تھا اور کس طرح سے بنی اسرائیل کو اذیتیں دی تھیں، ان کی بیٹوں کو مارتے اور عورتوں کو زندہ چھوڑ کے۔ اور سمود کی قوم بھی کس قدر سرکش تھی، کس طرح ان کے لیے خاص طور پہ ان کی فرمائش پہ ایک اونٹنی آئی اور انہوں نے اسی کی اونچے کاٹ ڈالی۔ تو اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ سرکشوں کا انجام کیا ہوتا ہے۔ تو اہل مکہ قریش سے بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ وقت دور نہیں کہ تمہیں بھی اپنے انجام سے دوچار ہونا پڑے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ ظالموں کو دنیا میں ڈھیل دیتا ہے لیکن جب پکڑتا ہے تو چھوڑتا نہیں، بڑی شدید پکڑ ہے رب کی۔ بل ہوا قرآن مجید، بلکہ ان کا جھٹلانا جو ہے بالکل بیکار ہے۔ وہ قرآن جو ہے وہ بہت بڑی عظمت و شان والا ہے، فی لوح محفوظ، لوح محفوظ میں لکھا ہوا ہے۔ تو یہاں بتایا جا رہا ہے کہ بلکہ یہ لوگ قرآن مجید کو جھٹلا رہے ہیں، یہ تو لوح محفوظ میں محفوظ حالت میں ہے، موجود ہے فرشتوں کے پاس۔ تو اس صورت میں بڑی بڑی چیزوں کی قسمیں کھائی گئی ہیں، قیامت کی قسم، بڑے دن کی، بڑے واقعات کی، خندقوں والے مارے گئے جو بیٹھ کر مومنوں کا نظارہ کر رہے تھے، پھر ان سب کا انجام سے اپنے بھگتنا ہوگا انہیں، اور اس کے لیے قیامت کا دن آنے والا ہے۔ اور جو ایمان والوں کو تکلیف دیں اور اگر توبہ نہ کریں تو سب جلنے کا عذاب ہے۔ اور یاد رکھیں یہاں پہ ایمان والوں کو تکلیف دینے کی جب بات آئی ہے نا، تو صرف کافر ہی ایمان والوں کو تکلیف نہیں دیتے، بعض اہل ایمان بھی ایمان میں آگے بڑھنے والوں کو تکلیف دیتے ہیں، اذیتیں دیتے ہیں، سناتے ہیں باتیں کہ یہ دیکھو 900 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی، اور کس کس طرح کی باتیں۔ جب انسان دین کی طرف آنے لگتا ہے گا، پہلے علم نہیں ہوتا، جہالت ہوتی ہے گی، پھر وہ کچھ لگتا ہے کہ دین کے راستے پہ چلنے لگا ہے گا، تو ہر کوئی اسے پیچھے سے کھینچنے لگتا ہے گا، اور وہ اس کے اپنے ہی رشتہ دار اور ایمان والے ہوتے ہیں۔ تو حدیث پاک میں کیا آتا ہے؟ المسلم من سلم المسلمون من لسانہ و یدہ، مسلمان تو وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ دونوں سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں۔ پھر ان آیتوں میں ایمان والوں کو تسلی دی گئی ہے کہ ان کو بہت بڑا انعامات، باغات جنات کے ملیں گے۔ دنیا کی کتنی ہی تکلیفیں آ جائیں بہت معمولی اور چھوٹی ہیں، لیکن آخرت کا دن جو ہے وہ معمولی نہیں، بہت سخت پکڑ ہوگی وہاں پر مجرموں کی۔ اتنے بڑے عرش کا مالک ہے اللہ رب العزت، اس کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں۔ فرعون و سمود کا حال دیکھ لیں کیا ہوا۔ تو یہ صورت جو ہے وہ ایمان کو مضبوط کرتی ہے۔ ایمان مضبوط ہوگا تو بندہ غلط کاموں سے، جھوٹ، غیبت، رشوت سب چھوڑنا آسان ہو جاتا ہے انسان کے لیے۔ اور آخر میں قرآن مجید کے بارے میں کہہ دیا گیا کہ یہ لوح محفوظ میں ہے، ہر قسم کی کمی، زیادتی، نقص سے محفوظ ہے، شیاطین سے بھی محفوظ ہے۔ اس بہترین خزانے کو جھٹلانے والوں کا انجام بہت برا ہے، لیکن جو اس خزانے سے جڑ جائے تو حقیقت میں وہی عرفہ اور بلندی پاتا ہے، اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ تو یہ پوری صورت جو ہے وہ ایمان کو مضبوط کرتی ہے۔ ایمان مضبوط ہوگا تو ہر طرح کی برائیوں سے انسان محفوظ رہے گا اور اپنی زندگی میں آنے والی ہر تکلیف کو صبر کے ساتھ برداشت کر جائے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ظہر اور عصر میں کی نمازوں میں سورۃ البروج اور سورۃ العصر کی تلاوت کرنا مسنون آتا ہے۔
تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم انہیں حفظ کریں تاکہ ہم بھی ظہر اور عصر کی نمازوں میں انہیں پڑھ سکیں. اور ایسی صورتوں کو پڑھ کر جو ہوتا ہے نا دل پگھلنے لگتے ہیں گے، اطاعت پر جھکنے لگتے ہیں گے. کیونکہ دنیا میں کتنے ہی ظلم ہوتے نظر آ رہے ہوں، لیکن ہمیں یقین ہو جاتا ہے کہ اللہ کی پکڑ کے مقابلے میں یہ سب کچھ بھی نہیں. بظاہر دنیا جو ہے وہ ایٹامک بم بھی بنا لے، لیکن جب اللہ کی پکڑ آتی ہے گی تو سب دھرا کا دھرا رہ جاتا ہے. اور اپنے بارے میں بھی انسان کو احساس ہونا چاہیے کہ میں اپنا تزکیہ کروں، لوگوں کو، ایمان والوں کو اذیت دینے سے بچوں. لوگوں کو اذیت دینے میں کیا کیا چیزیں آتی ہیں گی، تجسس کرنا، لوگوں کا ٹو لگانا، پھر سب کو جا جا کے بتانا، یہ بھی اذیت دینے میں آتا ہے گا. تو اصل میں اپنے عیبوں پہ غور کرنا ہے، نہ کہ دوسروں کے عیبوں پر، تاکہ اپنی اصلاح کر سکیں، اپنا تزکیہ ہو سکے. یا اللہ مجھ سے میری بری عادتیں چھڑوا دے. دوسروں کو الزام لگانا، بہتان، غیبت، دوسروں کو شرمندہ کرنا، ان سب چیزوں کے بجائے اپنے گناہوں پر شرمندہ ہو کے اللہ سے توبہ کریں اور اپنی اصلاح کی فکر کریں. کیونکہ واللہ علی کل شیء شہید، اللہ ہر چیز پر پوری طرح گواہ ہے، وہ ہمارے اندر باہر سب سے واقف ہے. اللہ تعالی ہمیں اپنی کتاب پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اسے آگے پھیلانے والوں میں شامل فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.